سبحان اللہ. خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ ایک دفعہ تشریف فرما تھے, آپ کے ساتھ اور بھی بزرگ تشریف فرما تھے, حضرت سیدنا شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ تعالی, وہ بھی تھے. سامنے سے لڑکا گزرا, سامنے سے لڑکا گزرا, ایک لڑکا گزرا جس کے پاس ایک تیر تھا اور ایک کمان تھی. حضور خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ دیکھا تو فرمایا یہ بچہ دلی کا بادشاہ بنے. سبحان اللہ. یہ بچہ دلی کا بادشاہ بنے. اس لڑکے کا نام سلطان شمس الدین التمش. سبحان اللہ, سبحان اللہ. دو ہی باتیں ہو سکتی, یا تو یہ ہے کہ اس نے بڑھنا ہی تھا, آپ نے تقدیر پڑھ لی, یہ بھی ممکن ہے. ہاں جی, کہ حضرت خضر علیہ السلام نے وہ لڑکے کی پڑھ لی تھی. ہاں جی, قرآن پاک میں موجود, تبھی تو اسے قتل کیا اور پھر جنتی بھی کر دیا. ہاں جی, یا پھر یہ ہے کہ اس کا تو پتہ نہیں اس نے بڑھنا تھا کہ نہیں بڑھنا تھا. ان من عباد اللہ من لو اقسم علی اللہ لابرہ, کہ اللہ کے پیارے ایسے ہوتے ہیں منہ سے نکلتی ہے پھر اللہ پوری کر دیتا. سبحان اللہ, پھر پوری ہو گئی. ہاں جی, دونوں صورتوں میں اولیاء کا مقام مرتبہ. ہاں جی, حضور خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو اللہ تعالیٰ نے بہت سارے معاملات سے نوازا تھا اور بہت ساری عظمت سے نوازا. اجمیر شریف کے حاکم نے ایک بار کسی شخص کو بے گناہ سولی پہ چڑھا دیا. ماں کو پتہ چلا, بیچاری روتی جھڑپتی آ گئی کہ حاکم شہر نے میرے بیٹے کو بے گناہ سولی چڑھا دی. آپ نے فرمایا اماں دیکھ لے, کہتی صحیح بات کہہ رہی ہوں, میرا ایک ہی بیٹا تھا تو بیٹے تو 50 بھی ہوں, بیٹے تو بیٹے ہی ہوتے ہیں, لخت جگر تو لخت جگر ہی ہوتا ہے, اولاد اولاد ہی ہوتی ہے. انہوں نے کہا میرا ایک ہی بیٹا تھا تو حاکم شہر نے بے گناہ سوری چڑھا دی. خواجہ معین الدین چشتی میرے رحمۃ اللہ تعالیٰ نے تشریف لے گئے, اس کے لڑکے کی لاش کو دیکھا. لڑکے کی لاش کو دیکھا تو آپ نے فرمایا اے لڑکے, اگر حاکم وقت نے تجھے بے قصور سولی دی ہے تو کم بے دن اللہ. سبحان اللہ, اللہ کی قسم سے اٹھ کے کھڑا ہے. سبحان اللہ, لاش میں حرکت پیدا ہوئی. سبحان اور اللہ, لڑکا زندہ ہو کر کھڑا ہو گیا. سبحان اللہ. آپ کہیں گے مولوی صاحب ابھی تو ہمیں وہ بزرگوں سے پاک والی کرامت نہیں عزم ہوئی اور آپ نے نہیں سنا دی. سبحان, میرے پیارے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, قرآن تو ہم نے پڑھا ہے نا. قرآن میں لکھا ہے انشاءاللہ, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں وہ اوحی الموتا باذن اللہ. سبحان, میں اللہ کی قسم سے مردے زندہ کرتا ہوں. سبحان اللہ, عیسیٰ علیہ السلام نے مردے زندہ کیے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تو کہنا بھی نہیں پڑا. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کو کہا تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے کہنے پہ خود ہی مردے زندہ کر دیے. سبحان اللہ, یہ کبھی نہ ہوئے تو پھر تو بات ہونا, جب ہو رہے ہیں تو پھر کیا پریشانی. پھر خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ کبھی چل جائے.